Praise the Lord, my Pastor Simon Carmen, co-chairman Temple of God Ministries and principal TOG Theological Institute. आपको रिचार्जिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू भाई। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV उनको खुदा गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 184 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। मेन टॉपिक है थीइज्म, ट्रिनिटी, पेट्रोलॉजी और आज की टीचिंग होगी यहोवा एलोहिम इटर्नल क्रिएटर, यहोवा एलोहिम अब्दी खालक। आज की टीचिंग के वाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा थियोलॉजी प्रॉपर में पेट्रोलॉजी यानी नॉलेज ऑफ फादर में यहोवा एलोहिम यानी यहोवा खुदा और अब्दी खालक का मुकाशफा बताएं जिसने जमीन और आसमान और कायनात बनाई। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा पेट्रोलॉजी में यहोवा बाप का जमीन पर आदम और हवा को बनाया और खुदा का फर्क भी बताएं कि आदम को बनाते वक्त यहोवा बाप किस बॉडी में था और आदम हवा को मिलता था। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के वाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे। उसके बाद सवालत के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से हासिल करेंगे। थैंक यू भाई साइमन। बिलीवर्स, टेंपल गॉड की कलीसिया बाइबल स्टूडेंट्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। पैदाइश पहला बाब, खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को पैदा किया। दूसरे बाब की चौथी आयत, यह है आसमान और जमीन की पैदाइश जब वो खल्क हुए जिस दिन खुदा ने जमीन और आसमान को बनाया। सातवीं आयत, और खुदा ने जमीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका तो इंसान जीती जान हुआ। यसाया 40वां बाब 28वीं आयत, क्या तू नहीं जानता, क्या तूने नहीं सुना कि खुदाए अब्दी और तमाम जमीन का खालिक थकता नहीं और मांदा नहीं होता, उसकी हिकमत इदराक से बाहर है। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट्स, सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाला से जो थीइज्म, ट्रिनिटी और पेट्रोलॉजी के हवाला से तालीम दी जा रही है और आज की टीचिंग यहोवा एलोहिम अब्दी खालक और थीइज्म के हवाला से लास्ट एपिसोड के अंदर पास्टर साइमन, बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट, टेंपल गॉड की कलीसिया, जो TOG थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट में जो ऑनलाइन TOG चैनल के ऊपर जो हम तालीम दे रहे हैं और BTH के स्टूडेंट्स के लिए और बिलीवर्स के लिए, खादमों के लिए, ताकि बाइबल मुकद्दस को प्रॉपर जानते हुए ठीक तरीके से कलाम की तालीम को गवाही देने वाले, तालीम फैलाने वाले और खुदाम की वर्शिप करने वाले हम बने। और जब थियोलॉजी प्रॉपर की बात आती है तो इसमें पेट्रोलॉजी यानी नॉलेज ऑफ फादर के हवाला से जो बात की जा रही है और थीइज्म में जब हम ट्रिनिटी की बात करते हैं तो उसमें हम फादर, सन, होली स्पिरिट के हवाला से कि हम एक खुदा की इबादत करते जो इस्तिस्ना छठे बाब के अंदर है कि खुदाम तेरा खुदा एक ही खुदावंद है। तो लास्ट एपिसोड में मैंने ट्रिनिटी के हवाला से, थीइज्म के हवाला से बयान किया और पेट्रोलॉजी के हवाला से नॉलेज ऑफ फादर में जो थियोलॉजी प्रॉपर है उसके अंदर जो एटर्नल क्रिएटर यानी यहोवा बाप के हवाला से जो यहोवा एलोहीम है इसकी सारी तालीम को दिया जाएगा। तो जब हम यहोवा खुदा बाप कहते हैं, यहोवा गॉड द फादर कहते हैं, यानी वो सबसे ऊपर एफसीओ के खत के मुताबिक सबके अंदर है, तो वो ट्राइयून गॉड के हवाला से। और जब यहोवा एलोहीम आज का टाइटल है तो यहोवा एलोहीम में भी यही बात है कि गॉड द फादर एलोहीम के अंदर यानी खुदा बाप बेटे रूह कुदस के अंदर यानी जो खुदा रूह है हमारे अंदर है, हम उसमें चलते फिरते मौजूद होते हैं। और जमीन के ऊपर जब हम ट्रिनिटी का
ऑफिस वर्क देखते हैं तो फर्स्ट पर्सन यहोवा ने किस तरीके से ओल्ड टेस्टमेंट में काम किया और फिर क्राइस्ट खुदा का बेटा तजस्सुम में वो इंसान बना, कलाम खुदा होली स्पिरिट जो आसमान से खुदा के बेटे ने जी उठने के बाद नाजिल किया। तो ट्रिनिटी का थीइज्म में भरपूर हमें पता हो, यानी हम एक खुदा की इबादत करते हैं, यानी ट्राइयून गॉड की 3 in 1। तो वो कसरत का खुदा एलोहीम खुदा है। तो एलोहीम, जब यहोवा एलोहीम कहते हैं तो एलोहीम यानी खुदा की जात जो कसरत में है, प्लूरल है, पर सिंगुलर हम यूज करते हैं। खुदा एक खुदा है जिसके अंदर फादर सन होली स्पिरिट के हवाला से ट्रिनिटी के अंदर हम बिलीव करते हैं। और जब हम खुदा कहते हैं, इंग्लिश में गॉड कहते हैं, हिब्रू में एलोहीम, तो जो ELL का मतलब होता है गॉड और जो एलोहीम का मतलब है ये प्लूरल है। तो हम ऐसे खुदा एलोहीम की इबादत करते हैं जो एक खुदा है। तो यहोवा जब एलोहीम कहेंगे यानी खुदा का नाम यहोवा है, और फिर खुदा का नाम I am भी बाइबल मुकद्दस के अंदर आए। तो ये दो ही नाम जब हम एलोहीम के हवाला से खुदा की जात का नाम लेते हैं तो पैदाइश 3 बाब के अंदर और फिर खरूज 12वें बाब के अंदर जब आया है तो वहां लिखा है यहोवा मेरा नाम है। और पैदाइश की किताब में लोग यहोवा का नाम लेकर इबादत करते थे। और फिर यहोवा और अदोनाय में भी जो एक फर्क है, तो अदोनाय का मतलब भी लॉर्ड है और यहोवा का मतलब भी लॉर्ड है। उर्दू में खुदामंद कहेंगे, पर यहोवा का हम लॉर्ड के मानी में भी नाम लेते हैं, पर इसका मीनिंग एटर्नल वन के अंदर आता है। तो लॉर्ड का मानी हम खुदामंद के अंदर लेते हैं। तो इंग्लिश में जब हम लॉर्ड कहते हैं तो यहोवा को इंग्लिश में भी हम यहोवा ही कहेंगे, और हिब्रू में यावे जिसका मतलब है अबदी, एटर्नल वन। तो खुदा की जात जो एलोहीम है जिसमें फादर सन होली स्पिरिट पाया जाता है, और जमीन के ऊपर 3 ऑफिस हमें नजर आते हैं। पर खुदा रूह जो यूहन्ना 4 बाब के मुताबिक अनदेखा खुदा, और वो जब अनदेखा खुदा है तो अपना इजहार जमीन के ऊपर फादर सन होली स्पिरिट में करता है। और जब हम खुदा रूह की बात करते हैं तो हम उसको बाप ही कहते हैं। तो जब बाप कहते हैं खुदा को तो इसका मतलब है गॉड द फादर, खुदा एलोहीम बाप है। तो जब इस सेंस में हम बाप कहते हैं तो इसका मतलब वो सुप्रीम अथॉरिटी है, सबसे बड़ा है, जिसमें फादर सन होली स्पिरिट है। तो फादर का मानी इस सेंस में लास्ट एपिसोड में मैंने बयान किया कि यानी ट्राइयून गॉड जो है ये हमारा आसमानी बाप है। और जब हम आसमानी बाप यहोवा को उसके जमीन के ऊपर उसका फंक्शन फर्स्ट पर्सन में देखते हैं तो उसमें भी यहोवा को बाप के तौर पर देखते हैं, पर वो फर्स्ट पर्सन की बात आएगी। तो जब हम ट्राइयून गॉड की बात करते हैं तो खुदा का नाम एलोहीम जब हिब्रू में कहते हैं तो पास्टर सैमुअल बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट हमारे सामने उसके नाम का हमें मुकम्मल पता हो कि खुदा का नाम यहोवा है। और उसको I am भी कहा गया है खरूज 4 बाब के अंदर, कि मूसा ने कहा कि मैं क्या जाकर इज़राइल को बताऊंगा किसने मुझे भेजा। तो यही कहा गया कि मैं जो हूं सो हूं ने मुझे भेजा है। I am का मतलब एटर्नल वन होता है, यहोवा का मतलब भी एटर्नल वन होता है। तो हमारे पास जब यहोवा एलोहीम कहते हैं तो एलोहीम खुदा की जात, अनदेखा खुदा की जात यानी फादर सन होली स्पिरिट। और जब नाम की बात आएगी तो उसका यहोवा नाम है या उसका नाम I am है। तो I am के हवाला से भी जब बाइबल में देखते हैं तो क्राइस्ट ने भी कहा कि राह को जिंदगी मैं हूं, तो उसमें भी 7 टाइटल्स I am के हवाला से है। तो क्राइस्ट क्योंकि I am कहा तो इसका मतलब है कि वो ट्राइयून गॉड के अंदर जिस तरह यहोवा I am है उसी तरह उसका बेटा भी I am है। और होली स्पिरिट भी I am ही है, क्योंकि जब हम अमाल की किताब 10वें बाब में पढ़ते हैं तो होली स्पिरिट पतरस को कहता है कि जो कर्नेलियस ने लोगों को तेरे पास भेजा है तो मैंने ही उनको भेजा है। तो होली स्पिरिट ने भी वहां पर ये टाइटल यूज किया कि मैंने उसको भेजा है। तो जब हम ट्राइयून गॉड की बात करते हैं तो यशायाह 48 बाब के अंदर क्राइस्ट के हवाले से प्रोफेसी है, उसमें लिखा है कि जब वो था यानी यहोवा के हवाला से मैं भी उसके साथ था और उसकी रूह ने मुझे भेजा है। तो ट्राइयून गॉड के अंदर फादर सन होली स्पिरिट आता है। तो यहोवा एलोहीम यानी एलोहीम खुदा की जात जो वाहद खुदा है जिसमें कसरत पाई जाती है यानी फादर सन होली स्पिरिट, और यहोवा उसका नाम है जो अबदी है। और ये अबदी होना और कायनात यूनिवर्स को बनाने वाला वो क्रिएटर है।
تو جب ہم کریٹر مانتے ہیں خدا کی ذات کو، تو یہی جینیسس فرسٹ چیپٹر میں پڑھا گیا کہ ابتدا میں خدا نے زمین آسمان کو پیدا کیا. تو یونیورس کو جب ہیمن ارتھ کو بنایا گیا اور اس کی تمام چیزوں کو بنایا گیا، اس سے پہلے اینجلز کو بنایا گیا، پھر آدم حوا کو بنایا گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ایک کریٹر نے بنائی ہے وہ خدا کی ذات ہے جس نے یہ ساری کریشن کا کام کیا ہے. اور جب ہم یوحنا کی انجیل پہلے باب میں پڑھتے ہیں کلام کے حوالہ سے، تو لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا. تو جو اندیکھا خدا، اسپرٹ بینگ، خدا روح ہے، وہ بولتا ہے اس کا کلام، تو کلام بھی اسپرٹ بینگ ہے یعنی خدا ہے. تو لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا یعنی یسوع مسیح خدا کا بیٹا، جو کلام کی صورت میں اندیکھے خدا باپ کے اندر ہے. جب اس سے نکلتا ہے، جب وہ بولتا ہے، کلام کیا اس نے اور کائنات کو بنایا، تو ہر چیز کو بنانے والے کے حوالے سے یوحنا پھر یہ ڈیفینیشن دیتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور آگے لکھا ہے کلام ہی خدا تھا. تو ہمارے پاس پھر یہ بات واضح آ جاتی ہے کہ کلام اسپرٹ بینگ جو خدا کی ذات میں ہے یہ نکلا. تو نکلنے کا مطلب ہی بیٹا ہوتا ہے، سن ہوتا ہے. اور چونکہ باپ کا مطلب ہوتا ہے جو سب سے بڑا، تو جو سب سے بڑا اس کے اندر سے کلام. تو باپ بیٹا ہم دنیاوی رشتوں کے مطابق نہیں لیتے، ہم اس کے میننگ کے مطابق لیتے ہیں کہ کلام جو باپ سے نکلا، اسی طرح بیٹا جسمانی بھی اپنے باپ ہی سے نکلتا ہے. تو جو کلام خدا سے نکلا اس نے زمین کے اوپر آ کر تجسم لیا، تو کلام مجسم ہوا. تو یہ جو بائبل کی تعلیم ہے کرسچن تھیولوجی کی، اور پھر جو تھیولوجی پراپر کے اندر ہم پیٹرولوجی کے حوالہ سے جان رہے ہیں، تو کرسٹولوجی اور پیٹرولوجی، اس کی ساری تعلیم جو ہم بائبل سے جانتے سمجھتے ہیں، ہمیں اس کا بیان ہو. تو یہوہ الوہیم یعنی خدا کی ذات، اس کا نام الوہیم یعنی خدا. جب انگلش میں کہتے ہیں گاڈ، تو ہبرو میں کہتے ہیں الوہیم یعنی ایسا خدا جس میں کثرت ہے، پر ایک خدا کی ہم عبادت کرتے ہیں. تین خداؤں کی نہیں، ایسا خدا جس طرح یونٹی کے اندر ہسبینڈ وائف دو نہیں ایک ہے، تو اسی طرح جب ہم 3 in 1 کہتے ہیں تو فادر سن ہولی اسپرٹ. تو کلام مجسم ہوا. تو یوحنا کی انجیل پہلے باب کے اندر یہ بہت بڑا مکاشفہ جو لکھا گیا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، یعنی اندیکھا خدا جو باپ ہے اس کے اندر کلام تھا، وہی خدا تھا. تو خدا اندیکھا خدا جو باپ ہے، سب سے اوپر ہے، سب کے اندر ہے، اس کا کلام جو نکلا، اس کا بیٹا، یہ خدا کے ساتھ تھا. اور لکھا کلام ہی خدا تھا. پھر آگے لکھا سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا کی. تو یعنی کلام جو اسپرٹ بینگ ہے، نیمٹولوجی ہولی اسپرٹ کے حوالے سے، تو یہ الوہیم کے اندر ہے جس کا نام یہوہ ہے، جس کا مطلب اور جس کا نام آئی ایم ہے. آئی ایم کہیں یا یہوہ کہیں، یہی خدا کی ذات ہے. تو یہ بدانیت میں نہیں، یہ تثلیث التوحید کے اندر یہ بات آتی ہے. تو تھیزم کو ہم ٹرینٹی میں بلیو کرتے ہیں، یعنی خدا جو یہوہ خدا ہے، یعنی الوہیم جو خدا کی ذات جس کا نام یہوہ ہے، یا آئی ایم کہتے ہیں. تو یہوہ الوہیم، تو جب یہوہ الوہیم کہیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ فادر سن ہولی اسپرٹ یہ یہوہ ہی ہے. اس لیے تو زبور 110 میں آیا یہوہ نے میرے یہوہ سے، یعنی لارڈ نے لارڈ سے، خداوند نے خداوند سے یہ کہا میرے دائنے ہاتھ بیٹھ. اور ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے بھی جب یہ لکھا ہے کہ روح القدس کو رنجیدہ نہ کرو، تو خداوند نے ان کو حکم دیا. زبور کے اندر ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے ہے کہ اپنے دلوں کو سخت نہ کرو، جیسا کہ خداوند نے جو مریبہ میں فرمایا. تو ہولی اسپرٹ کا وہاں ذکر ہے، تو اس کو بھی خداوند کہا گیا. تو جو پروفیسی میں فادر سن کی بات کی گئی تو وہ یاوے میں. تو یہوہ جو ٹرینٹی کے اندر ہے، تھیزم کے اندر ہے، تو الوہیم اس کا نام یہوہ ہے یا اس کا نام آئی ایم ہے. تو یہ فادر سن ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے ہے. اور یہی ایٹرنل کریٹر ہے، یعنی خدا ہی جو الوہیم ہے، یہ یونیورس کا بنانے والا ہے، ابدی خالق ہے. جو یسایہ 40ویں باب کے اندر پڑھا ہے، اس کی حکمت وزڈم ادراک سے پڑھے ہے، اور لکھا ہے کہ خدا ابدی خالق جو ہے، کریٹر جو ہے، وہ تھکتا نہیں ہے. اور جب ہم مکاشفہ 30 باب کے اندر پڑھتے ہیں 14ویں آیت میں، تو کرائسٹ کے حوالہ سے لکھا ہے کہ وہ خلقت کا مبدا، بگننگ آف کریشن. تو جب وہ خلقت کا مبدا ہے یعنی بگننگ جو شروع ہے، ابتدا ہے، تو ابتدا میں یہ کلام کا جو تولد ہونا ہے، یہ کرائسٹ کے حوالہ سے
लिखा है। तो उसी में सब चीजें पैदा की गई, आसमान की, जमीन की, और उसी में सब चीजें कायम रहती हैं। तो ये कलाम ही सब कुछ संभालता है और ये खुदा का बेटा मसाया है। और निम्टोलॉजी होली स्पिरिट के हवाले से वो बाप के साथ भी वर्क करता है और बेटे के साथ भी न्यू टेस्टामेंट में। अब होली स्पिरिट कलीसिया के अंदर रहता है। ये हमारे पास जो यहोवा एलोहिम की डॉक्ट्रिन है, और हम थियोलॉजी प्रॉपर के अंदर पेट्रोलॉजी में यहोवा बाप की जात को जानते हैं, और फिर सिस्टमेटिक थियोलॉजी के अंदर बाप की और बेटे की और होली स्पिरिट के हवाला से सारी बातों का इल्म हमें है। तो जब हम यहोवा एलोहिम खुदा की जात को बयान कर रहे हैं, थीइज्म के अंदर ट्रिनिटी को, तो ये एटर्नल क्रिएटर के अंदर हम बात कर रहे हैं। तो एलोहिम यानी फादर सन होली स्पिरिट, जो अनदेखा खुदा सारी कायनात का बनाने वाला है। यानी जब कहते हैं इब्तिदा में खुदा ने आसमान जमीन को बनाया, तो इसका मतलब है कि इसमें यहोवा बाप की बात की जा रही है और कलाम खुदा मसाया की बात की जा रही है, जो अनदेखे खुदा के अंदर ये कायनात के बनाने में है। अभी इसके अंदर ना मसीकत जिस्म की बात आ रही है, ना एंजल ऑफ लॉर्ड की बात आ रही है, ना होली स्पिरिट जो डव के अंदर है। ये अनदेखा खुदा जब उसने कायनात को, यूनिवर्स को बनाया, जमीन आसमान को बनाया, वो अनदेखा खुदा जिसमें उसका कलाम, जो उसका बेटा जो उसके मुंह से निकला उसके अंदर है, इसको बेटा कहा गया है। तो होली स्पिरिट जो उसकी कुदरत है, तो खुदा एलोहिम ने यूनिवर्स को, जमीन आसमान को बनाया। यानी इब्तिदा ने खुदा ने जमीन आसमान को अनदेखे खुदा ने बनाया। फिर जब इजहार जमीन के ऊपर होता है, तो वो फिर जो एंजल ऑफ लॉर्ड के अंदर हम देखते हैं यहोवा को, और फिर तजस्सुम के अंदर कलाम खुदा, खुदा के बेटे को देखते हैं, और होली स्पिरिट को डव की सूरत में। तो ये अपीयरेंस है। पर अनदेखा खुदा जब कायनात यूनिवर्स बनाया गया, जब यूनिवर्स की तख्लीक होती है, जब एंजल्स की तख्लीक होती है, तो अनदेखे खुदा जो एलोहिम है खुदा ने बनाया, जो कसरत का खुदा है, यानी एक खुदा है। और जब हम ट्रिनिटी को जान जाते हैं जमीन के ऊपर, तो फिर हम एलोहिम का जो मानी फादर सन होली स्पिरिट के अंदर लेते हैं। यानी खुदा जो एक खुदा इस्तिस्ना छठे बाप के अंदर आया है, उसकी इबादत करना, तो उसका नाम यहोवा है। यानी हम यहोवा की इबादत करते हैं जो एलोहिम है। तो यानी यहोवा एलोहिम की वर्शिप करते हैं। जब यहोवा एलोहिम कहेंगे, तो इसी में फादर सन होली स्पिरिट है। तो थीइज्म के अंदर हम ट्रिनिटी की वर्शिप करते हैं, और यही एटर्नल क्रिएटर है। यानी बाप भी एटर्नल क्रिएटर है, बेटा भी कलाम खुदा, और होली स्पिरिट उसकी कुदरत, ये भी एटर्नल क्रिएटर है। तो खुदा एलोहिम यानी यहोवा एलोहिम ही एटर्नल क्रिएटर है। और यशायाह ने यही कहा कि अबदी खालिक थकता नहीं है, उसकी हिकमत इदराक से बाहर है। वो अबदी खालिक है, वो अजली अबदी खालिक है। इसलिए क्राइस्ट ने भी कहा मैं अव्वल और आखिर हूं। यहोवा ने भी यही कहा कि मैं अव्वल हूं, मैं ही आखिर हूं। तो होली स्पिरिट भी अव्वल और आखिर ये एलोहिम के अंदर हमें खुदा की जात में मिलते हैं। और जब अव्वल आखिर की बात आ रही है, तो इसका मतलब है ना उनका शुरू है ना आखिर। तो यही जो अब्दी क्रिएटर की बात है कि वही खुदा की जात है जो स्टार्ट अव्वल आखिर है, ना उससे पहले ना उसके बाद। यानी अव्वल आखिर का होना यह बताता है कि खुदा की जात ही अब्दी अजली है। तो अजली अब्दी खुदा एलोहिम की हम वर्शिप करते हैं। और जब यहोवा बाप कहेंगे, तो इसमें हम जो मजमूई तौर पर इफसियों के खत के मुताबिक जो गॉड द फादर की बात करते हैं, वो सबसे ऊपर सबके अंदर। तो ये ट्रिनिटी में जब हम यहोवा फादर को अपीयरेंस के अंदर, एंजल ऑफ लॉर्ड के अंदर देखते हैं, तो फिर ये फर्स्ट पर्सन की अपीयरेंस है, जिसके ऊपर भी मैं बात करूंगा। तो हमें सबसे पहले ये थीइज्म के अंदर ट्रिनिटी के हवाला से यहोवा एलोहिम का ये नाम मुकम्मल तौर पर हमें पता हो कि खरूज की किताब में यही यहोवा ने कहा कि मेरा नाम यहोवा है। यानी जब हम एलोहिम की बात करते हैं, तो यहोवा के अंदर यूनिवर्स को बनाया गया, और यहोवा ही ने मिस्र से छुड़ाया इजराइल को। तो जब यशायाह की किताब के अंदर पढ़ते हैं, तो 42वां बाब, 45वां बाब, 44वां बाब, इस सब के अंदर यही लिखा है कि यहोवा ही मेरा नाम है। यहोवा मेरा नाम है जिसने जमीन के ऊपर बशिंदों को सांस और उनके चलने वालों को रूह अनायत करता है। तो यहोवा बाप के हवाला से, गॉड द फादर के हवाला से, फर्स्ट कनूम के हवाला से ये सारी तालीम हमें मिलती है। और जब ये लिखा कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, यूहन्ना की इंजील पहले बाब में,
تو 48واں باب یسایہ میں لکھا ہے کہ جب وہ تھا یعنی یہوہ، تو کرائسٹ کے حوالے سے آگے لکھا ہے میں تھا یعنی خدا کا بیٹا، کلام خدا اس کے ساتھ تھا، اسی تو سب چیزیں اس کے وسیلے سے بنی، اور آگے لکھا اس کی روح نے مجھے بھیجا۔ تو یہ تجسم کی بات وہاں پروفیسی کی گئی ہے۔ تو ٹرائیون گاڈ کی، فادر سن ہولی اسپرٹ کی یسایہ 48ویں باب میں اس کا نام کا جب ذکر آئے گا ٹرائیون گاڈ کا، تو یہ لکھا کہ یہوہ اس کا نام ہے، وہی سانس چلنے والوں کو روح عنایت کرتا ہے، اور لکھا ہے کہ یہوہ ہی نے آسمان کو اور زمین کو بنایا ہے، اسی کے ہاتھ نے۔ تو یہ ایٹرنل کریٹر کی بات آتی ہے کہ جتنی کریشن ہوئی ہے زمین آسمان کی، اور اس سے پہلے اینجلز کی، کربیم، سرافیم کی، لاکھوں قدسیوں کی، تو یہ ساری یہوہ جو الوہیم ہے اسی نے یہ کریٹ کیا ہے، اسی میں فادر سن ہولی اسپرٹ آتا ہے۔ اور جب ارتھ کے اوپر جب اپیرنس آتی ہے، زمانوں کے اندر آتی ہے، تو پھر یہوہ فرسٹ پرسن کو ہم کس طرح جانتے ہیں، اور تجسم کے اندر کلام خدا کو کس طرح جانتے ہیں، ہولی اسپرٹ کو کس طرح جانتے ہیں جب کہ وہ کلیسیا کے اندر ہے، اور ہولی اسپرٹ فادر کے ساتھ اور ہولی اسپرٹ کرائسٹ کے ساتھ اور اب کلیسیا میں۔ تو یہ زمانے جب زمین کے اوپر ہم ٹرینٹی کا بیان کرتے ہیں تو اس کے اندر وضاحت ہو، پر جب ہم ازلی ابدی ایٹرنل کریٹر کی بات کرتے ہیں، یہوہ الوہیم کی بات کرتے ہیں، تو اندیکھا خدا اس نے زمین آسمان کو پیدا کیا، سارے اینجلز کو بنایا۔ اور جب پہلے دن کی کریشن کے حوالہ سے پڑھتے ہیں تو یسایہ 42 باب میں بھی لکھا ہے کہ وہ روشنی کا موجد ہے، اور جب جینیسس فرسٹ چیپٹر کے اندر آپ پڑھتے ہیں تو اس نے پہلے دن روشنی کو بنایا، اور یہ بات جب کہے گی کہ روشنی ہو جا، تو یہ کہنا تو گویا کلام خدا کے ذریعے سے روشنی وقوع کے اندر آئی۔ اور پہلے باب کی دوسری آیت میں لکھا ہے خدا کی روح پانیوں کی سطح پہ جنبش کرتی تھی۔ تو ٹرینٹی کا تیسرا قانون اندیکھے خدا کی ذات کے اندر یہ قدرت پانیوں پہ جنبش کرتی، کلام نے کریشن کی۔ اور یوحنا پہلے باب کی پہلی آیت میں یہی لکھا، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا، سب چیزیں اسی کے وسیلے سے پیدا ہوئی۔ پر قدرت ہولی اسپرٹ جو تیسرا قانون ہے، اور یہ جب اندیکھے خدا روح میں ہم دیکھتے ہیں تو کلام خدا جو خدا کے اندر ہے، اور اس سے جب چیزیں بنتی ہیں، یہی اس کا تولد ہے کلام کا، یعنی کلام خدا کا بیٹا، یعنی نکلا خدا سے، اندیکھے خدا کے اندر سے جو روح ہے۔ تو دنیا کے اندر باپ بیٹے کی ٹرم کو لوگ سمجھ کے وہ دنیا کے رشتوں میں آ جاتے ہیں کہ شاید اس کا کوئی شریک تھا، یہ کوئی بیٹا ہے یا باپ ہے۔ یہ اندیکھے باپ کا میننگ ہے جو سب سے اوپر ہے، سپریم ہے، اس لیے باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمے کی بات آتے ہیں، تو پھر وہ ان زمینی رشتوں کے اندر ان ناموں کو لے لیتے ہیں۔ تو باپ یعنی یہوہ باپ کی بات، گاڈ دا فادر کی بات جو سب سے اوپر ہے، یہ وہ بات کی جا رہی ہے۔ اس لیے باپ بیٹا روح القدس کہنا، یہ گویا ہم یہوہ الوہیم کہہ رہے ہیں، ہم خدا کی ذات کا بیان کر رہے ہیں کہ وہ جو زمین کے اوپر فادر سن ہولی اسپرٹ کے اندر جس کی اپیرنس ہے، وہ جو یہوہ الوہیم ہے، جس سے سارا یونیورس بنایا، ایٹرنل کریٹر ہے، اس کے نام سے واٹر بیپٹزم دیا جا رہا ہے۔ اور اس نے جب کائنات کو بنایا تو پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن، چوتھے دن، پانچویں دن، تو یہ جتنی کریشن کا کام ہوا یہ گاڈ دا فادر نے اور الوہیم خدا کی ذات نے بنایا، جس کا نام یہوہ ہے، جس کا نام آئی ایم ہے۔ پر ہم توحید میں نہیں، ٹرینٹی میں تھیزم کو مانتے ہوئے کہ وہ الوہیم خدا ہے، یعنی کثرت کا خدا ہے، جس میں فادر سن ہولی اسپرٹ، تو 3 in 1 کو ہم ایسے خدا کی جو ٹرائیون گاڈ ہے بلیو کرتے ہیں، ورشپ کرتے ہیں، اور اسی نے یونیورس کو بنایا، وہی کریٹر ہے، یعنی ازلی ابدی کریٹر ہے، ایٹرنل کریٹر ہے۔ اور یہ 40 باب کے اندر لکھا ہے وہ تھکتا نہیں ہے، کیونکہ وہ روح ہے، وہ تھک جائے یا ماندہ ہو جائے تو ایٹرنل کریٹر الوہیم، یہوہ الوہیم اس کا نام، یا آئی ایم اس کا نام، وہ کثرت کا خدا، تھیزم میں ٹرینٹی کے اوپر، ٹرائیون گاڈ کے اوپر ہمارا بلیف۔ تو یہ جب لکھا کہ خدا نے ابتدا میں زمین آسمان کو بنایا، تو الوہیم خدا نے بنایا، یعنی اس کے کلام نے، اس کی روح نے، تو روح پانی کی سطح پہ جنبش کرتی، اور کلام نے ساری کریشن کی، اور ان کا الگ الگ بیان یسایہ میں، یوحنا کی انجیل، دیگر صحیفوں کے اندر یہ بیان آتا ہے کہ کس طریقے سے ایٹرنل کریٹر نے یہ سب کچھ بنایا ہے۔ اور اس کا جو ٹائٹل ہے پھر مکاشفہ 3 باب میں بھی کلیسیاؤں کو جب لکھا جاتا ہے، لدوکیا کی کلیسیا کو، کہ کرائسٹ جو ہے یہ خلقت کا مبدا ہے،
یعنی بگننگ آف دا کریشن ہے، یعنی جب کریشن کو بنایا گیا تو کلام نکلا خدا سے، یہ آغاز ہے، شروع ہے، یعنی وہ ازل سے، تو ازلی ابدی کریٹر کے اندر فادر سن ہولی اسپرٹ آتے ہیں، جو اندیکھا خدا، اسے زمین آسمان کو بنایا اور جو دیگر جتنی چیزیں تھی، تو پہلے دن روشنی کو بنایا، دوسرے دن اس نے فضا کے پانیوں کو جدا کیا تو فضا کو بنایا، تیسرے دن پھر یہ تمام جو درخت ہیں یہ وقوع کے اندر آتے ہیں، ان کو بنایا گیا، پھر چوتھے دن نیر اکبر، نیر اصغر یعنی سورج، جو چاند، ان کو بنایا گیا، پانچویں دن اینیملز کو بنایا گیا۔ تو یہ پانچوں دن کی جو کریشن ہے، یہ کریٹ کیے گئے ہیں، ان کو بنایا، پیدا کیا گیا ہے۔ تو یہ الوہیم خدا کی ذات نے، جس کا نام یہوہ ہے، تو یہوہ الوہیم نے، جس میں فادر سن ہولی اسپرٹ ہے، یہ اندیکھا خدا، یہ سارا یونیورس اس نے بنایا، تمام اینجلز کو اس نے بنایا۔ جو یہ یونیورس بننے سے پہلے جب خدا تھا تو اس نے تمام فرشتوں کو بنایا، پھر جو زمین آسمان اور دیگر چیزوں کو، مگر چھٹے دن جا کر پھر ایڈم ایو کو بنایا گیا، آدم ہوا کو بنایا گیا۔ جب ہم 5 دن کی کریشن کا ذکر کرتے ہیں تو ایٹرنل کریٹر نے، جب ہم آدم ہوا کی بات کرتے ہیں تو یہ بھی ایٹرنل کریٹر نے، فرسٹ قانون کے بنایا گیا۔ جو دوسرے سوال میں جس کا میں جواب دوں گا، تو پہلے سوال کے اندر جو یہوہ الوہیم کے حوالہ سے پوچھا گیا کہ کس طریقے سے کہ وہ ایٹرنل کریٹر ہے، تو کلام خدا، جو خدا کے اندر جو خلقت کا مبدأ ہے، اس کے ذریعے سے سارا یونیورس، زمین آسمان، تمام سٹارز، خربوں اربوں ستارے جو ہیں بنائے گئے، اور جب اس نے کہا روشنی ہو جا تو ایسا نور کا حالہ، ایسا روشنی کا دھماکہ، ایسا بگ بینگ اس طرح وقوع کے اندر آیا کہ یہ سورج چاند ستارے جتنی بھی دنیا کے اندر کریشن ہو رہی ہے، یہ اس کے کہنے سے، یہ نور، یہ روشنی جو اس نے کہا تو تاریکی چھٹ گئی، تاریکی اندھیرا دور ہوا اور کائنات وقوع کے اندر آئی، جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے۔ تو یہ کاسموس جتنا ہمیں نظر آتا ہے یہ اس کے کہنے سے۔ تو پہلے دن اس نے نور کو، روشنی کو، انرجی کو وقوع کے اندر لایا ہے، اور پھر اس کے بعد دیگر چیزوں کو، یعنی پھر دوسرے دن فضا کو، تیسرے دن درختوں کو، پھر چوتھے دن سورج چاند ستاروں کو۔ تو یہ گریجولی جو چیزیں بنائی جا رہی ہیں، اور خدا نے کہا اچھا ہے، اچھا ہے، اچھا ہے۔ تو یہ جو اندیکھا خدا، جو ٹرائون گاڈ ہے، خدا باپ بیٹا، یعنی کلام خدا کے کہنے سے چیزیں بنی ہے، اس کی روح پانی کی سطح پہ جنبش کرتی تھی، یعنی تثلیث کا خدا جو ہے، تو تثلیث کو تو ہم اس کی اپیرنس میں پھر جا کر سمجھتے ہیں، پر جب خدا کہا جا رہا ہے تو ہمیں یہی سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ ٹرائون گاڈ کی بات ہو رہی ہے، یعنی الوہیم کی، جس کا نام یہوہ ہے، جس کا نام آئی ایم ہے، اس نے یہ ساری چیزیں بنائی ہے، یعنی وہ ایٹرنل کریٹر ہے۔ اور یہ یسایہ نے جو 40ویں باب میں کہا ہے کہ خدا ابدی خالق، وہ تھکتا نہیں ہے، یعنی ایٹرنل کریٹر ہے۔ جب ایٹرنل کریٹر ہے تو اس کا مطلب ازلی ابدی خدا، جو خدا الوہیم ہے، اس کا نام یہوہ ہے۔ اور اس سے 6 باب کے مطابق موسیٰ نے کہا خداوند تیرا خدا ایک ہی خدا ہے، یعنی الوہیم خدا ہے، جس کا نام یاوے ہے، جس کا نام یہوہ ہے۔ تو یہوہ ہمارا خدا ہے، یعنی خداوند خدا ہے، یعنی یہوہ۔ تو جب خداوند خدا کہتے ہیں تو یہوہ خدا اس کا مطلب ہے، یعنی جو ہمارا خدا ہے اس کا نام یہوہ ہے۔ جب ہم یہوہ کہیں گے تو یہوہ ہی ہمارا خدا ہے، جو الوہیم ذات ہے، یعنی خدا جو الوہیم ہے وہ اس کی ورشپ کرتے ہیں، تو وہ ایٹرنل کریٹر ہے، یعنی فادر سن ہولی اسپرٹ، یہ ایٹرنل کریٹر ہے۔ ہولی اسپرٹ جو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، نیو ٹیسٹمنٹ میں، ساری کریشن میں جو قدرت نے کام کیا خدا کی ذات کے اندر، اور یہوہ فرسٹ اکنوم کے ساتھ اور سیکنڈ اکنوم مسیح کے ساتھ لکھا، اس نے مجھے مسح کیا، اور ہولی اسپرٹ کی قدرت سے وہ معجزات کرتا تھا۔ تو ٹرینٹی جو ازل سے ورک کر رہی ہے، اور پھر اظہار جب زمین کے اوپر ہوتا ہے تو الگ الگ بھی کس طریقے سے ورک کرتے ہیں۔ تو ہم 3 خداؤں کی نہیں، ایک خدا کی جو ٹرائون گاڈ ہے ورشپ کرتے ہیں، یعنی خدا الوہیم کی۔ مگر جب آدم ہوا کی تخلیق کا ہم کہتے ہیں تو یہ 6000 سال پہلے ہی کی بات کرتے ہیں۔ جب سارے یونیورس کی تخلیق کی بات کرتے ہیں کہ ایٹرنل کریٹر، تو ایٹرنل کریٹر وہ تو زمانوں سے پہلے، تو ہم اسے ازلی ابدی کریٹر کہیں گے، جس کا کوئی ٹائم نہیں ہے، نہ شروع نہ آخر۔ تو
تو وہ ازلی ابدی خدا ہے اور وہ الوہیم خدا ہے، یہوہ اس کا نام ہے، آئی ایم ہے۔ پر جب ہم آدم بابا کی بات کریں گے تو یہ 6000 سال پہلے کی بات کریں گے، جب زمین کے اوپر زمین کی مٹی سے بنایا گیا۔ پر ساری تخلیق اور اینجلز کا بنایا جانا یہ جو خربوں سال ہے، آپ ان ٹائم کو نہیں ماپ سکتے کہ کس طریقے سے سورج، چاند، ستارے یہ چیزیں وقوع کے اندر آئی ہیں۔ تو ہم پری ایڈمائٹ اس کا ذکر کرتے ہیں، اور جب سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ یہ ستارے، یہ کہکشائیں، یہ ارتھ، یہ پہاڑ، یہ بہت پیریڈ کے ہیں، یہ 6000 سال سے پہلے، تو انسان کی کتاب میں لکھا یہ خدا کی قدیم صنعتیں ہیں، تو یہ وقوع کے اندر آئی ہے۔ اور جب لوسیفر کو گرایا گیا تو لوسیفر کے گرائے جانے سے بھی زمین کو فنا کر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے زمین کے اوپر پھر اندھیرا تھا اور خدا کی روحانیوں کی سطح پر جنبش کرتی، اور پھر اس کے اوپر چیزیں ریکریٹ کی گئی ہے اور پھر آدم کو بنایا گیا۔ تو یہ ساری باتیں ہمیں گریجولی معلوم ہو کہ ایٹرنل کریٹر جو یہوہ الوہیم ہے، یعنی خدا باپ بیٹا اس کی ذات ہے، اس کے اندر یہ سب چیزیں بنی ہے۔ اور یوحنا کی انجیل پہلے باب میں سے بھی بتایا کہ کلام نے یہ ساری کریشن کی ہے، یعنی یہوہ کے اندر جو کلام اندیکھے خدا کے اندر، کلسیوں کے خط میں لکھا ہے کہ خدا کا بیٹا اندیکھے خدا کی صورت پہ تھا۔ تو یعنی کریٹر جو کرائسٹ ہے، یہ کلام کی صورت میں خدا کی ذات کے اندر، تو الوہیم یہوہ الوہیم کے اندر ایٹرنل گاڈ کی تعلیم کو سمجھتے ہیں، اور یہی پیٹرولوجی کے اندر، یہی تھیولوجی پراپر کے اندر سارا علم ہمیں ملتا ہے۔ تو ہمارے پاس جو واضح بات ایٹرنل کریٹر کی آتی ہے، اس خدا کا نام یہوہ الوہیم ہے، یاوے الوہیم، یعنی الوہیم کا نام یہوہ ہے۔ تو خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا، تو موسیٰ نے یہی کہا کہ خداوند سن اے اسرائیل، تیرا خدا خداوند خدا ہے، یعنی یہوہ خدا ہے، یعنی یہوہ الوہیم خدا ہے، یعنی الوہیم کی عبادت کرتے اس کا نام یہوہ ہے، جس میں فادر، سن، ہولی اسپرٹ جو ہمیں اس کی تعلیم ملتی ہے۔ اس لیے پھر کرائسٹ نے جا کر باپ کو انٹروڈیوس کروایا، اور باپ نے بھی اپنے بیٹے کو انٹروڈیوس کروایا۔ جب بیپٹزم لیا گیا تو یہ فادر سن کی ٹرن جو چلی آ رہی ہے، یہ الوہیم کے اندر ہمیں سمجھ آتی ہے۔ یہوہ الوہیم یعنی یاوے الوہیم، اس کا مطلب ہے الوہیم یعنی خدا کی ذات، فادر، سن، ہولی اسپرٹ، اس کا نام یہوہ ہے، آئی ایم ہے، جس میں فادر، سن، ہولی اسپرٹ تینوں ہی آتے ہیں، اور یونیورس کا بنایا جانا ایٹرنل کریٹر نے بنایا۔ پر جب ہم یہوہ فادر کو پیٹرولوجی کے اندر فرسٹ اکنوم کے اندر، فرسٹ پرسن کے اندر یہوہ کی بات کریں گے کہ باپ نے اپنا اظہار کس طرح اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر کیا، یعنی گاڈ دا فادر میں، یہوہ الوہیم میں، تینوں ہی فادر، سن، ہولی اسپرٹ اندے کے خدا کی صورت میں ورک جو یونیورس کا میں نے بتایا۔ پر جب زمین کے اوپر یہوہ کا آفس شروع ہوتا ہے، باپ کا شروع ہوتا ہے فرسٹ اکنوم کے اندر، تو پھر وہ اینجل آف لارڈ کے اندر آتا ہے، یا اینجل آف یاوے آپ کہیے، اینجل آف یہوہ کہیے، یعنی خداوند کا فرشتہ، تو اینجل آف لارڈ یا اینجل آف یہوہ۔ تو جب اینجل آف یہوہ کریں گے تو اینجل آف لارڈ کا جو اینجل آف لارڈ، اس میں اپیرنس نیو ٹیسٹمنٹ میں کرائسٹ نے بھی جو مکاشفہ کی کتاب میں ذکر ہے، ہولی اسپرٹ بھی اینجل آف لارڈ میں اعمال کی کتاب کے اندر اس کا ذکر ہے۔ مگر جب فرسٹ پرسن کی یہوہ کی بات آئے گی تو اس کا میں ابھی دوسرے سوال جو پوچھا گیا ہے اس میں ذکر کروں گا۔ تو ہم جب زمین کے اوپر ہم یہوہ کی بات کریں گے تو یہ یہوہ باپ کی بات ہے، پر اینجل آف لارڈ کے اندر ہے، جس میں ایڈم ایو کو بنایا گیا، اس کے اوپر میں بات کروں گا۔ ناظرین، آپ نے پہلے کوشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن سے حاصل کیا، اب ہم اپنے دوسرے کوشچن کے آنسر کو جانیں گے۔ فرسٹ سیمن بلیورز بائبل اسٹوڈنٹ، جب ہم آن لائن ٹیچنگ لے رہے ہیں، ہر ایک بلیور، ہر ایک اسٹوڈنٹ، ہر ایک خادم ان باتوں کا ادراک رکھے، اور تھیزم میں خدا کی مکمل پہچان ہو کہ ٹرینٹی کے اندر ہم تھیزم، خدا کی ذات جو ایگزسٹ کرتا ہے، ہم اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں۔ یعنی جیسا میں نے لاسٹ ایپیسوڈ میں بتایا کہ ہم پولی تھیزم کے اوپر بلیو نہیں کرتے، اور نہ ہی مونوتھیزم کے اوپر، ہم ٹرینٹی کے اوپر۔ اور خدا کی ذات جو واحد ذات ہے، یعنی ٹرین گاڈ کے اندر، یعنی خدا الوہیم کے اندر، جس کا ابھی بھی میں نے پہلے سوال کے اندر پاسٹر سائمن بیان کیا، تو سسٹمیٹک تھیولوجی اور
थियोलॉजी प्रॉपर के अंदर जब हम पेट्रोलॉजी की बात करते हैं, गॉड द फादर की, और फिर बाप की जात की बात करते हैं, एलोहीम की बात करते हैं, यहोवा की बात करते हैं, आई एम उसके नाम की बात करते हैं, तो आई एम और यहोवा का जो मीनिंग मैंने बताया एटर्नल वन, तो अजली अब्दी होना ये एटर्नल क्रिएटर का मानी है, यानी वो शुरू और आखिर है, यानी वो क्रिएटर है, एटर्नल क्रिएटर है, अजली अब्दी खालिक है। तो जब यहोवा एलोहीम कहते हैं तो ये उसका अजली अब्दी होना है, अव्वल आखिर होना है, अल्फा ओमेगा होना है, शुरू और आखिर होना है, उसके सिवा कोई और नहीं है। तो इसके अंदर एटर्नल क्रिएटर में हम असली अब्दी में हम एलोहीम यहोवा जात को जानते हैं, पहचानते हैं और उसकी वर्शिप करते हैं। जब हम गॉड द फादर कहते हैं तो इसके अंदर ही फादर सन होली स्पिरिट तीनों ही ये जो सुप्रीम अथॉरिटी है यानी बाप है। इसलिए तो जब गॉड द फादर के हवाला से पौलुस इफिसियों चौथे बाब में बिलीवर्स ये कहता है कि बाप सबसे ऊपर है, सबके अंदर है, तो वो एलोहीम के अंदर बाप बेटा रूह कुदस खुदा रूह में वो हमारे अंदर उसी में हम चलते फिरते हैं। इसलिए तो क्राइस्ट के हवाला से जिसा नुमे बाप में लिखा कि वो अब्दियत का बाप, फादर ऑफ एटर्निटी, एटर्नल क्रिएटर के अंदर कलामे खुदा जो है, खुदा की जात के अंदर वो भी बाप है। जिस तरह यहोवा जिसका नाम है वो फर्स्ट पर्सन वो भी बाप है, तो बाप में फादर सन होली स्पिरिट तीनों ही ये सुप्रीम अथॉरिटी के अंदर आते हैं, जिसका नाम यहोवा है, जिसका नाम आई एम है। पर अपना इजहार जब जमीन के ऊपर करते हैं तो इसलिए हम फिर ट्राइयून गॉड कहते हैं, क्योंकि इजहार जो यहोवा ने गॉड फादर ने किया वो इजहार हमें ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर मिलता है। और फिर क्राइस्ट का तजस्सुम कलामे खुदा जो खुदा से निकला, तो पेट्रोलॉजी के अंदर यही फादर सन की जो पोजीशन आती है कि वो बाप से निकला है, यानी यीशु खुदा का बेटा खुद भी अब्दियत का बाप है। पर जब इंकारनेशन हो रही है और वो अजल से तौलद है, वो खिलकत का मबदा है, बिगनिंग है, खुदा से निकला है, कलामे खुदा, सारी चीजें उसी ने पैदा की हैं, बनाई हैं। तो जब तजस्सुम में आएगा तो वो भी अब्दियत का बाप है। जब दूसरे क्लूम में देखेंगे तो वो तजस्सुम के अंदर आदमजाद उसको कहा गया है, वो खुदा का बेटा, सन ऑफ गॉड, यानी अजल से वो खुदा से निकला हुआ। इसी तरह होली स्पिरिट खुदा का रूह जो पानियों की सतह पे जुम्बश करता, तो यहोवा एलोहीम में फादर सन होली स्पिरिट तीनों ही अनदेखे खुदा ने सारी यूनिवर्स को बनाया, जिसकी डिटेल मैंने बयान की। और जब हम इजहार ओल्ड टेस्टमेंट में बागे अदन के अंदर देखते हैं तो वहां पर फर्स्ट टाइम जो खुदा की जात है, गॉड द फादर सन जो है होली स्पिरिट, जब उसका इजहार देखते हैं तो फर्स्ट पर्सन का इजहार यानी यहोवा बाप का इजहार जो है, बाप के मानी के अंदर जो अब आता है, फर्स्ट क्नून में बात करते हैं तो वो एंजल ऑफ लॉर्ड, उसको ये टाइटल दिया गया है। यानी आदम हवा को जब आके मिलता था, उनसे बातचीत ठंडे वक्त में आकर करता था, यह जमीन की मिट्टी लेकर उसने एक स्टेचू बनाया, आदम बनाया, उसके अंदर सांस दम फूंका, तो वो एंजल ऑफ लॉर्ड के अंदर अपना इजहार करता है। अनदेखा एलोहीम जिसका नाम यहोवा है, जमीन के ऊपर वो यहोवा ही के माने में करेगा, और बेटा भी यहोवा ही है। यहोवा ने मेरे यहोवा से कहा, पर हम यहोवा को जब फर्स्ट क्लूम में कहेंगे तो यहोवा ही कहेंगे, जब एलोहीम में कहेंगे तो तीनों को यहोवा ही कहेंगे, मगर जब फर्स्ट पर्सन की बात आएगी तो हम इसमें यहोवा बाप कहेंगे। तो यहोवा बाप के अंदर तीनों भी आते हैं और यहोवा बाप के अंदर फर्स्ट क्लूम भी आता है। जब फर्स्ट क्लूम करेंगे तो उसका इजहार एंजल ऑफ लॉर्ड के अंदर आएगा। जब हम यहोवा फादर को हम ट्रिनिटी में एलोहीम में यहोवा फादर कहेंगे तो वो अनदेखे खुदा के अंदर उसका जिक्र हम करेंगे। और चूंकि अब दूसरे सवाल में जब ये कहा गया कि उसने आदम हवा को जब बनाया, तो यहां पर गॉड फादर यहोवा बाप का इजहार फर्स्ट क्लूम का बाप के मानी के अंदर जब स्टार्ट होता है कि वो खुदामंद खुदा है, तो अपना इजहार वो एंजल ऑफ लॉर्ड में करता है। यानी अपना इजहार जब वो करता है आदम हवा के सामने, तो वो उसे देख रहे हैं, तो वो एंजल ऑफ लॉर्ड के अंदर देख रहे हैं। तो लॉर्ड को हम इब्रू में यावे कहेंगे, तो खुदामंद का फरिश्ता या यहोवा का फरिश्ता उसको कहे। तो चूंकि इंग्लिश में हम एंजल ऑफ लॉर्ड जब कहते हैं तो लॉर्ड का मानी हम खुदामंद में लेते हैं,
تو اس کا مطلب لارڈ کا معنی صرف ربی نہیں ہے، صرف آقا نہیں ہے، صرف خداوند نہیں ہے. لارڈ کا مطلب یہ یہوہ کا جو معنی ہے اٹرنل ون ہے. تو خداوند کا فرشتہ، تو خداوند جب لکھا گیا کہ خدا نے زمین آسمان کو پیدا کیا، جب آدم کو بنایا گیا تو لکھا ہے خداوند خدا نے. تو اب یہ دیکھیے کہ یہاں پر فرق ہو گیا. اور آپ نے دوسرے سوال میں یہی فرق پوچھا ہے کہ خدا اور خداوند خدا میں کیا فرق ہے. خدا جو الوہیم خدا ہے اس میں ٹرائن گاڈ ہے، جس میں فادر سن ہولی اسپرٹ ہے. اندیکھا خدا ہے، یہوہ الہیم ہی کہیں گے. جب اس کا اظہار اینجل آف لارڈ کے اندر ہوتا ہے تو یہاں پر اب آئے گا کہ خداوند خدا نے، یعنی یہوہ خدا نے. یہ اب فرسٹ قانون کی بات ہو رہی ہے، یعنی یہوہ باپ بھی یہوہ ہے، بیٹا بھی یہوہ ہے. پر جب یہاں یہوہ خداوند کہا گیا ہے تو یہاں فرسٹ پرسن یہوہ کی بات جو باپ کے اندر جو سب سے بڑا ہے، تو اس کا کلام جو تھا وہ بھی یہوہ ہی ہے. تو فرسٹ قانون خداوند خدا نے. تو یہ فرق ہے کہ خدا میں ہم الوہیم کہیں گے، اندیکھا خدا فادر سن ہولی اسپرٹ. جب ہم کہیں گے خداوند خدا نے زمین کی مٹی سے، اب یہاں پر اینجل آف لارڈ میں یہوہ اپنا اظہار فرسٹ قانون میں کر رہا ہے. اور زمین کی مٹی لی اور اس کو سانا اور اس نے آدم کو بنایا، پھر اس میں اپنا دم پھونکا اور اپنا روح دیا. تو جب پیدائش میں پڑھتے ہیں تو لکھا اس نے اپنا دم پھونکا تو انسان جیتی جان ہوا. جب یسایا میں پڑھتے ہیں تو وہ لکھا ہے اس نے اس میں سانس اور اپنا روح اس میں پھونکا. اور یہی زکریا کی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ اس نے دم بھی اور روح بھی. تو ارواح جو اس نے کریٹ کی ہے یہ اس نے آدم کے اندر رکھی جو مٹی سے بنایا گیا. تو جب ہم کہتے ہیں کہ اس نے دم پھونکا، یہ سانس، تو یہ سانس سے بھی انسان زندہ رہتا ہے اور روح سے بھی زندہ رہتا ہے. تو اپنا دم پھونکا، سانس دیا، اس کو زندگی دی تو وہ جیتی جان ہوا، جس سے پھر وہ سارا بدن اور اسپرٹ جو اس کے اندر ڈالا گیا. تو یہ آدم جب ایٹرنل کریٹر کہیں گے تو پیٹرولوجی کے اندر ہم گاڈ دا فادر تینوں کو لیں گے. جب ہم خداوند خدا کہیں گے، جب آدم کی تخلیق ہوگی تو یہ فرسٹ پرسن کی بات ہو رہی ہے، یعنی خداوند خدا نے. جب خدا کی بات کہیں گے تو وہ یہوہ ہی خدا ہے. جب ہم خداوند کا خدا کہیں گے تو یہ فرسٹ قانون کی بات ہے، یعنی یہوہ نے اپنا اظہار اینجل آف لارڈ کے اندر کیا. جب ہم کرائسٹ کی بات کریں گے تو وہ اپنا اظہار کلام خدا تجسم میں کر رہا ہے. جب ہولی اسپرٹ کی بات کریں گے تیسرے قانون کی تو وہ جو دو کے اندر اس کا اظہار ہوتا ہے، جب کلیسیا کے ساتھ ہے، ہمارے اندر رہتا ہے. تو یہ جو تھیزم میں ہے، ٹرینٹی کی بات ہے، پیٹرولوجی کی بات ہے. گاڈ دا فادر کا علم ہے، یاوے کا علم ہے، خداوند خدا کا علم ہے، یعنی فرسٹ پرسن یہوہ کا علم ہے. تو اس نے مٹی ثانی پر اینجل آف لارڈ میں اپیرنس ہمیں ملتی ہے. اور آگے چل کے میں بتاؤں گا کہ پھر موسیٰ نے کس طرح اینجل آف لارڈ میں اس کو پیچھے سے دیکھا. اندیکھے خدا کو تو کوئی دیکھ نہیں سکتا جو روح ہے. تو اس لیے اینجل آف لارڈ کے اندر، عدن کے اندر آدم ہوا جو تھے یہوہ سے وہ ملتے تھے. تو یہوہ الوہیم ہے، فرسٹ پرسن میں اظہار کر رہا ہے جو خداوند خدا نے زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا اور وہ جیتی جان ہوا. اور جب یسایہ کے اندر ہم 42ویں باب کے اندر پڑھے اور جب 45ویں باب کے اندر پڑھے تو 42ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ وہ اپنے بشندوں کو سانس اور روح دیتا ہے. جب 45ویں باب کے اندر پڑھے تو لکھا ہے کہ یہوہ میرا نام ہے اور اسی نے انسان کو بنایا، زمین کے اوپر آسمان بھی بنایا اور زمین کے اوپر انسانوں کو بھی پیدا کیا. تو یہ جو ایٹرنل کریٹر ہے، جب یونیورس کو بنایا گیا ہے، فادر سن ہولی اسپرٹ تینوں ہی اندیکھے خدا کے اندر ورک ہے. پر جب اسپیشلی آدم ہوا کی بات آئے گی اور اس میں آپ نے کویسچن کیا کہ خدا پھر کس طرح اپنا اظہار کرتا تھا، تو اینجل آف لارڈ کے اندر. تو جب اینجل آف لارڈ کے اندر آئے گا تو اس کے اندر خدا اپنا اظہار کر رہا ہے اور اس کے اندر اسرائیل سے وہ مخاطب ہے، اسرائیل سے بات کرتا ہے. آدم کی کریشن اس نے کی ہے، آدم کو وہ نظر آتا ہے. تو اینجل آف لارڈ جو اظہار ہے وہ یہوہ الہیم ہی کا ہے. پس فرسٹ قانون کے اندر پھر وہ اسرائیل سے بات کرتا ہے اور یہوہ کے معنی کے اندر مصر سے چھڑاتا ہے، جس کا آگے جا کر میں ذکر کروں گا. تو ہمارے پاس جو ایٹرنل کریٹر یہوہ الہیم کی بات آتی ہے تو دو باتیں واضح صاف ہونی چاہیے
کہ یونیورس جو بنایا گیا ہے یہوہ الہیم نے یعنی خدا کی ذات نے، وہ ابدی کریٹر ہے، ابدی خالق ہے، جس میں فادر سن ہولی اسپرٹ یہ تینوں ہی کی وجہ سے یہ یونیورس بنا ہے۔ اور جب آدم حوا کو بنایا گیا ہے یعنی خداوند خدا نے یہوہ الہیم نام یہی آئے گا، پر جب اینجل آف لارڈ کے اندر آئے گا تو یہ فرسٹ پرسن کا جو اظہار باپ کے طور پر ہے، اور کلام کا بھی اظہار آگے نیو ٹیسٹمنٹ میں بیٹے میں آ کے ہوتا ہے، اور پھر ہولی اسپرٹ میں۔ تو یہ درجہ بدرجہ زمانوں میں ہم خدا کی ذات کو پھر اس کے اظہار کو مینیفیسٹیشن کو دیکھتے ہیں۔ تو آگے عدن کے اندر آدم حوا کا بنایا جانا، تو آدم کو مٹی سے بنایا گیا، اس میں اپنا دم پھونکا، سانس زندگی پھونکی، اور وہ جیتی جان ہوا، اپنی روح دی، اور پھر آدم کی پسری میں سے، اس کے پہلو میں سے ہوا کو بنایا گیا، جو لفظ سال ہیبرو ورڈ ہے جس کا مطلب سائیڈ ہے، آدم کی سائیڈ میں سے، یہ بھی معنی ہے کہ اس کی رب، اس کی پسری میں سے۔ اور ملاکی کی کتاب میں لکھا ہے کیا اس کے پاس اور ارواح نہیں تھی، پھر کیوں ایک ہی کو پیدا کیا؟ تو ایک ہی جو وائف ہے اس کی تعلیم بائبل مقدس کے اندر ہمیں ملتی ہے کہ خدا نے ہوا کو ایو کو بنایا۔ تو یہ سارا اینجل آف لارڈ میں یہ اپیرنس ان کے سامنے خدا ان کو نظر آ رہا ہے، دکھ رہا ہے، جو اندیکھا خدا کبھی کسی نے نہیں دیکھا، آدم حوا نے دیکھا ہے اینجل آف لارڈ کے اندر۔ پھر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں جہاں جہاں اینجل آف لارڈ آیا ہے وہاں انہوں نے فرسٹ پرسن کی منسٹری کو دیکھا ہے، یعنی یہوہ کی منسٹری کو، باپ کی منسٹری کو دیکھا ہے۔ اور پھر جب ہم بیٹے کی بات کرتے ہیں تو وہ تو کلام خدا جو آلریڈی یہوہ ہی ہے خدا کی ذات کے اندر، یہوہ الہیم کے اندر، تو کلام جو خدا ہے اور یہی الہیم کا جو مانی ہم فادر سن ہول اسپرٹ میں لیتے ہیں ٹرن گاڈ میں، تو وہ تجسم کے اندر پھر مسیح خدا کا بیٹا آتا ہے اور وہ اپنی جان قربان کرتا ہے۔ پر آدم حوا پہلا آدم جو بنایا گیا ہے، یہ جو اینجل آف لارڈ میں اپنا اظہار خدا نے کیا ہے اور زمین کی مٹی سے، تو یہ خدا اور خداوند خدا میں فرق ہے۔ تو جب ہم کہتے ہیں خداوند خدا نے زمین کی مٹی لے کر اس سے آدم کو بنایا، تو اس کا مطلب ہے اینجل آف لارڈ میں یہوہ خدا نے یہ جو تخلیق کی ہے۔ اور جب ہم کہیں گے کہ ابدی خالق نے کائنات کو بنایا، تو یہوہ الہیم اندیکھے خدا نے فادر سن ہولی اسپرٹ میں، یعنی کلام خدا جو یوحنا کی انجیل پہلے باب کے مطابق کلام خدا تھا، کلام ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا۔ تو وہ کلام جو روح ہے، اسپرٹ بینگ ہے، روح کے اندر، یعنی یہوہ جو الہیم ہے، اس کے اندر اس کا کلام نکلے کس واسطے بیٹا، جس میں سے نکلا باپ۔ تو یہ پھر فرسٹ سیکنڈ تھرڈ جو اقانیم کی ہم بات کرتے ہیں، تو ٹرینیٹی میں پھر ہم اندیکھے خدا کو، اس کا اظہار ہم فادر سن ہولی اسپرٹ میں اس لیے لیتے ہیں کہ کلام جس سے نکلا وہ باپ ٹھہرا، نکلا ہے وہ بیٹا ٹھہرا، اور وہ کلام جس نے کائنات بنائی آخر میں وہ تجسم کے اندر آ جاتا ہے، پر اپنا اظہار عدن کے اندر وہ اینجل آف لارڈ میں دے رہا ہے۔ تو اینجل آف لارڈ کے حوالہ سے پھر یہوہ کی مختلف جو میننگ آتے ہیں، نیم آتے ہیں، منسٹری آتی ہے، اس کے اوپر بھی ایپیسوڈ کیے جائیں گے، بائبل اسٹوڈنٹ بلیورز پاسٹر صاحب۔ تو اس لیے ہمارے پاس تھریزم ٹرینیٹی کے اندر گاڈ دا فادر، اور پھر پیٹرولوجی کے اندر جب ہم ایٹرنل کریٹر کہیں گے تو یہ یہوہ الہیم ہے، اندیکھے خدا میں فادر سن ہولی اسپرٹ۔ جب آدم حوا کو بنایا گیا تو یہ فرسٹ پرسن کی بات ہے کہ اس نے خداوند خدا نے اینجل آف لارڈ کے اندر فرسٹ پرسن یہوہ کی بات جو ہو رہی ہے وہ اپنا اظہار اینجل آف لارڈ میں دے رہا ہے، یعنی یہوہ کا فرشتہ وہ اپنا اظہار اس فرشتے میں دیتا ہے، اور پھر آدم حوا کو ملتا ہے، اس سے تعلیم دی جاتی ہے۔ حوا کو بھی بنایا جانا، یہ اینجل آف لارڈ یعنی خدا کی ذات یہوہ الہیم نے اپنا اظہار اینجل آف لارڈ میں ہو کر، یہ عدن کے اندر یہ آفس شروع ہوتا ہے اینجل آف لارڈ کا، جو یہوہ الہیم ہی ہے پر اظہار اپنا فرشتہ میں دے رہا ہے۔ اور یہ اینجل آف لارڈ یہ یہوہ کا فرشتہ کہلاتا ہے، جو پھر ساری انجیل میں جہاں جہاں یہ خداوند کا فرشتہ کہا جائے گا تو وہ اپنا اظہار اینجل میں دیتا تھا۔ پر نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر ریڈیمشن کے لیے کلام خدا نے جسم لے لیا اور سیکریفائس انسانوں کے لیے دی، اور ہولی اسپرٹ جو اس کی قدرت ہے وہ ہمارے اندر ہے، وہ کبوتر کی صورت میں کرائسٹ میں بھی آئی اور ہماری زندگی میں ہمیں نجات کی توفیق بخشتی ہے، اور اپنا زور، خدا کا زور بھی ہمیں دیا جاتا ہے۔ تو ہم ٹرائن گاڈ کے اندر، یہوہ الہیم کے اندر، ایٹرنل کریٹر میں،
इन जमानों के सारे फर्क को समझने वाले हों और आज इटर्नल क्रिएटर में यूनिवर्स को, पहले सवाल में मैंने बताया कि यहोवा एलोहिम उसका नाम है, यानी एलोहिम उसका नाम यहोवा है। आई एम है वो इटर्नल क्रिएटर है, अजली अब्दी है, शुरू आखिर है, अव्वल और आखिर है, अल्फा ओमेगा है, उसने सारी कायनात बनाई। यहोवा उसका नाम है। खुरूज की किताब और यसाया की किताब के मुताबिक यहोवा एलोहिम ने कहा यहोवा मेरा नाम है, आई एम उसका नाम है। और उसी के हवाला से भी जो यसाया 48 बाब में खूबसूरत डेफिनेशन है क्राइस्ट के हवाला से कि जब से यहोवा यानी जब से बाप तब से उसका बेटा, तब से उसकी रूह ने मुझे भेजा, यानी होली स्पिरिट और बाप बेटा ये तीनों ही यहोवा एलोहीम है। और ये एटर्नल क्रिएटर है। एटर्नल क्रिएटर का मतलब अज़ली अब्दी है, अव्वल आखिर है, और इसी में सारी कायनात को बनाया गया है, उसी में हम चलते फिरते और मौजूद हैं। और जमानों के अंदर जब शरीयत का जमाना और जब आदम हवा का जमाना है तो वो एंजल ऑफ लॉर्ड के अंदर ये सारी तालीम फर्स्ट अकनून की आएगी और सेकंड अकनून कलाम खुदा की न्यू टेस्टमेंट के अंदर। और फिर होली स्पिरिट बाप यहोवा के साथ भी रहा और क्राइस्ट के साथ भी, क्योंकि ये तीनों एक है, ये यहोवा एलोहीम है, इसलिए इनकी पूरी तालीम का हमें पता होना चाहिए। और थीइज्म ट्रिनिटी में और पेट्रोलॉजी के अंदर पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट हम इन चीजों को जानते चले जाएं और बाइबल की एक एक बात को सुनकर अपने खुदा की वर्शिप करें, कलीसियों में रिफाकत करने वाले हों, गवाही देने वाले हों, जिंदा खुदा की इबादत करने वाले यानी यहोवा एलोहीम की इबादत करने वाले, फादर सन होली स्पिरिट की वर्शिप करने वाले वो कलीसियों के अंदर आते हैं, वो पाक जिंदगी होली लाइफ बसर करते हैं, वो रिपेंट करते हैं, वो वाटर बैप्टिज्म लेते हैं, वो रूह कुदस से मामूल होते हैं, वो गवाही देते हैं, वो कलाम पढ़ते हैं, वो बाइबल टीचिंग को हासिल करते हैं और इस दुनिया में अपने घरानों के अंदर साबित करते हैं कि खुदा के वो लिपालक बेटे बेटियां हैं जिनको बरकत दी है। उनका उठना बैठना बिछोना चलना ये साबित करता है कि वो इस जमीन के लोग नहीं है, वो खुदा से पैदा हुए लोग हैं, वो सिंफुल नेचर के अंदर नहीं है। खुदा यहोवा एलोहीम जिसने ये सारा यूनिवर्स बनाया, कायनात बनाई, पहला आदम बनाया, फिर दूसरे आदम के जरिए से रिडेम्पशन डिलीवरेंस दी है, उसकी वर्शिप करने वाले लोग हैं। इसलिए हमारी गवाही ठीक हो, खुदा की वर्शिप करने वाले हो, खुदा के साथ चलने वाले हो, तब जाकर उनके रोटी पानी के ऊपर बरकत आती है। खुदा उनको हर तरह की ब्लेसिंग अता करता है और वो इस दुनिया में रह के वर्शिप करते हैं और खुदा के साथ चलते हैं। और जैसा गॉडलीनेस की सीरीज के अंदर मैं बयान कर रहा हूं, हमने इस दुनिया में साबित करना है कि हमें जब यहोवा एलोहीम ने जो एटर्नल क्रिएटर है अपने बेटे कलाम खुदा जो इसने तजस्सुम लिया उसके जरिए से निजात बख्शी है। पहले आदम को उसने बनाया और जिस्मानी नस्ल इंसानी उसके जरिए से आई है। कलाम खुदा दूसरा आदम उसने अपना बेटा सन भेजा, उसके जरिए से हम उसके लिए पालिक बेटे बेटियां बन गए हैं। वो कलीसियों में वर्शिप करते हैं, उनके घराने साबित करते हैं कि खुदा के लोग हैं। इसलिए हम अपनी जिम्मेदारियों को, अपने स्टेटस को, अपने स्पिरिचुअल म्यार को, लेवल को हमें पता होना चाहिए कि हम खुदा के लोग हैं और खुदा के लोग इसलिए बनाए गए हैं। खुदा ने हमें बनाया इसलिए ताकि उसकी हम्द करें, उसकी वर्शिप करें, उसके गीत गाएं, उसके साथ चलें और गुनाह और दुनिया से अपने आप को बचाएं। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया बाइबल स्टूडेंट थीइज्म ट्रिनिटी पेट्रोलॉजी की तालीम को समझता हुआ यानी यहोवा एलोहीम एटर्नल क्रिएटर की तालीम से वाकिफ होता हुआ टाइम में टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की आयत के साथ ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की टीचिंग जो कि यहोवा एलोहीम इटर्नल क्रिएटर के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन 2024 से न्यू सीरीज का आगाज किया है जो कि गॉडलीनेस के हवाला से जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आए और दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है जिसमें हिजकिय्याह की किताब के हवाले से टीचिंग दी जा रही है। इसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियों से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। टीओजी थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए ऑनलाइन क्लासेस के लिए आप
दिए गए नंबर जो कि आपको स्क्रीन के ऊपर भी नजर आ रहा है 030094764005 के ऊपर अपना नाम पता भेजकर रजिस्टर हो सकते हैं और 1 साल ऑनलाइन क्लासेस लेने के बाद आप BTH की डिग्री को हासिल कर सकते हैं। अगले जुम्मे ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और बेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू और गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।